نگه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹانا صدقہ ہے، اسے بخاری نے روایت کیا ہے، اور صحیح مسلم کی روایت میں ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے سامنے میری امت کے نیک و بد سبھی اعمال پیش کیے گئے، تو میں نے ان کے نیک اعمال میں جو چیزیں دیکھی ان میں راستے سے تکلیف دہ چیزیں ہٹانا بھی تھا۔ اے مسلمانوں، یہ تمام شرعی دلائل انسانوں کو تکلیف پہنچانے والی تمام چیزوں کو دور کرنے پر دلالت کرتے ہیں، لہذا آپ لوگ پوری سنجیدگی کے ساتھ اس معاملے میں ایک دوسرے کا تعاون کریں اور ہر وہ کام کرنے کی کوشش کریں جس میں عوام الناس کا فائدہ ہو۔ امام احمد نے اپنی مسند میں روایت کیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے مسلمانوں کے راستے سے کسی ایسی چیز کو ہٹایا جو ان کے لیے تکلیف کا باعث تھا، تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے اس کے لیے ایک نیکی لکھ دے گا، اور اللہ جس کے لیے نیکی لکھ دیتا ہے تو پھر وہ اس نیکی کے بدلے اسے جنت میں داخل کر دیتا ہے۔ اللہ کے بندو، مسلمانوں کے عمومی مفاد کی چیزوں کو کسی بھی طرح سے نقصان پہنچانا یا انہیں برباد کرنا ایک مسلمان پر حرام ہے۔ ارشاد باری تعالی ہے، اور جو لوگ مومن مردوں اور مومن عورتوں کو بلا وجہ تکلیف دیتے ہیں انہوں نے بڑے بہتان اور کھلے گناہ کا وبال اپنے آپ پر لیا ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تکلیف دہ چیزیں ہٹانے کو راستے کا حق قرار دیا ہے، اور اسلام کے اصولوں میں سے ایک اہم اصول یہ ہے کہ نہ خود نقصان برداشت کرو اور نہ کسی کو نقصان پہنچاؤ، اور یہ ایک عظیم نبوی اصول اور قاعدہ ہے جو ایک مسلمان کو اس بات سے روکتا ہے کہ وہ دوسرے مسلمانوں کو یا ان کے راستوں، صحراؤں اور ان کے مفاد سے جڑی کسی بھی پراپرٹی کو نقصان پہنچائے۔ اسلامی بھائیوں، ایک مسلمان پر جن چیزوں کو اپنانا واجب ہے انہی میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ وہ گاڑی چلاتے ہوئے خود کو ہر ایسی حرکت سے دور رکھے جس سے خود اسے یا کسی اور کو نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہو۔ اسی طرح اس پر واجب ہے کہ وہ ٹریفک کے قوانین پر عمل کرنے میں ذرہ برابر غفلت سے کام نہ لے، کیونکہ یہ قوانین لوگوں کی جان و مال کی حفاظت کا ذریعہ ہیں۔ ارشاد باری تعالی ہے، اور اپنے آپ کو ہلاکت میں نہ ڈالو۔ اس لیے اے میرے پیارے مسلمان بھائی، ہر طرح کی نرمی اپنانے کی کوشش کریں، اور خود کو یا دوسروں کو خطرناک انجام سے دوچار کرنے والے غلط کام سے گریز کریں۔ مثال کے طور پر گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے موبائل فون اور سوشل میڈیا کا استعمال سے گریز کریں، کیونکہ اس کی وجہ سے نہ جانے کتنے نقصانات اور خطرناک حادثات رونما ہوئے۔ اسی طرح بے خیالی میں گاڑی چلانے اور ٹریفک انتظامیہ کی جانب سے طے شدہ اسپیڈ لمٹ کو کراس کرنے سے بھی گریز کریں، کیونکہ جس چیز میں بھی نرمی ہوتی ہے اس کا انجام بہتر ہوتا ہے۔ ہم اللہ تعالی سے تمام مسلمانوں کے لیے امن و سلامتی کی دعا کرتے ہیں۔ اے اللہ، تو ہمیں اپنے تمام معاملات میں نرمی اختیار کرنے والوں میں سے بنا۔ میں یہ بات کہتے ہوئے
آپ کے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے اللہ سے مغفرت طلب کرتا ہوں، آپ بھی اس سے مغفرت طلب کریں، یقیناً وہ بہت زیادہ بخشنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ میں اللہ تعالیٰ کی بہت زیادہ پاکیزہ تعریف کرتا ہوں، جیسا کہ اس کے عظمت و جلال کے شایع نشان ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ میں اس کی عظمت بجا لاتا ہوں، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے بندے اور رسول ہیں۔ اے اللہ، تو ان پر اور ان کے آل و اصحاب پر تا قیامت درود و سلام اور برکتیں نازل فرما۔ اما بعد، اے میرے مسلمان بھائی، آپ زبانی یا عملی ہر ایسے سبب سے بچیے جس سے مسلمانوں کو کسی بھی طرح سے نقصان پہنچے۔ چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو شخص ہماری مسجدوں یا بازاروں سے گزرے اور اس کے پاس تیر ہو، تو وہ تیر میں لگی لوہے کے نوکیلے حصے کو اپنی ہتھیلی سے پکڑ کر رکھے، تاکہ اس کی نوک کسی مسلمان کو نہ چبھ جائے۔ اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دو لعنت والی جگہوں سے بچو۔ صحابہ کرام نے عرض کیا، یہ دو لعنت والی جگہیں کیا ہیں اللہ کے رسول؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لوگوں کے راستے یا سائی کی جگہ میں قضاء حاجت کرنا۔ اسی طرح ایک صحیح روایت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے مسلمانوں کو ان کے راستے کے مسئلے میں کسی بھی اعتبار سے تکلیف دیا، تو اس پر ان کی لعنت واجب ہو جاتی ہے۔ پھر اس کے بعد، یقیناً سب سے افضل ترین عمل اور سب سے پاکیزہ ترین عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک یہ ہے کہ ہم ہمارے آخری نبی اور حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بے شمار درود و سلام پیش کریں۔ اللہم صلی وسلم وبارک علیہ وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ اے اللہ، تمام مسلم مردوں اور عورتوں کی مغفرت فرما۔ اے اللہ، تو تمام مومن مردوں اور عورتوں کی مغفرت فرما۔ اے اللہ، تو تمام مومن مرد و عورت، زندہ و مردہ، تمام کی مغفرت فرما۔ اے اللہ، مسلمانوں میں جو گزر گئے ہیں ان کی مغفرت فرما۔ اے اللہ، جو مسلمان تیری وحدانیت کا اقرار کرتے ہوئے اور تیرے رسول کی رسالت کا اقرار کرتے ہوئے گزر گئے ہیں، اے اللہ، تو ان سے ان کی مغفرت فرما۔ اے اللہ، تو ان پر اپنی رضامندی نازل فرما۔ اے اللہ، تو ان کی مغفرت، ان کی گناہوں کو بخش دے۔ اے اللہ، تو ان کے گناہوں کو بخش دے۔ اے اللہ، تو انہیں اپنے پسندیدہ لوگوں میں شامل کر لے۔ اے اللہ، تو ہم سے راضی ہو جا۔ اے اللہ، تو ہمیں راضی کر دے اور ہم سے راضی ہو جا۔ اے اللہ، تو ہمیں اور تمام مسلمانوں کی حفاظت فرما۔ اے اللہ، تو ہمیں اور تمام مسلمانوں کو آگے سے، پیچھے سے، دائیں سے، بائیں سے، اوپر سے، نیچے سے، ہر اعتبار سے ان کی حفاظت فرما۔ اور اے اللہ، ہم تیری عظمت سے یہ سوال کرتے ہیں کہ ہم اپنے نیچے سے ہم دھوکہ دیا جائے۔ اے اللہ، تو ہم تجھ سے ہر جگہ کے مسلمانوں کے لیے امن و امان اور عافیت کا سوال کرتے ہیں اے ذو الجلال والاکرام۔ اے اللہ، تو ہمیں دنیا میں بھلائی عطا فرما اور آخرت میں بھلائی عطا فرما، اور ہمیں جہنم کے عذاب سے محفوظ فرما۔ اے اللہ، ہم تجھ سے ہدایت اور درستگی کا سوال کرتے ہیں۔ اے اللہ، تو ہمیں ہماری رشد و ہدایت عطا فرما، اور تو ہمیں اپنے اعمال کی برائیوں سے محفوظ فرما۔ اے اللہ، تو ہمارے حاکم وقت کو توفیق دے۔ اے اللہ، تو انہیں صحت مندی عطا فرما۔ اے اللہ، تو ان کی عمر کو لمبی فرما اور انہیں نیک کام کرنے کی توفیق فرما۔ اے اللہ، تو ان کے ولی عہد کو اپنی پسندیدہ کام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، تو ان کی مدد فرما اور انہیں توفیق دے اور انہیں درست راستے اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، تو انہیں ہر طرح کے خیر اور بھلائی کی چیزیں اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے عظمت و بزرگی والے رب، اے اللہ، تو تمام مسلمانوں کے تمام حکمرانوں کی اصلاح فرما اور انہیں وہ کام کرنے کی توفیق دے جو ان کی رعایا کے حق میں مفید ہو۔ اے اللہ، تو تمام مسلمانوں کو ایک اندر اتحاد و اتفاق پیدا فرما۔ اے اللہ، اے زندہ و جاوید ذات، ہم تجھ سے سوال کرتے ہیں کہ تو ہمیں اپنے ہمارے نفسوں کو تقوی عطا فرما۔ اے اللہ، تو ہمارے نفسوں کا تزکیہ فرما، یقیناً تو ہی اس کا تزکیہ کرنے والا ہے۔ اے اللہ، تو ہمیں
ہر خیر کا چابی کنجی بننے کی توفیق عطا فرما, اور ہر شر کو بند کرنے والے والا بننے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تو ہمیں تمام مسلمانوں سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما. اے ذل جلال والاکرام, اے اللہ تو ہمیں ان لوگوں میں سے بنا جو تمام مسلمانوں کے لیے وہی چیز پسند کرتے ہیں جو اپنے لیے پسند کرتے ہیں. اے زندہ و جاوید ذات, اے اللہ اے بے نیاز اور قابل تعریف ذات, اے اللہ تو ہم پر بارش نازل فرما, اے اللہ تو ہم پر بارش نازل فرما. اے اللہ ہم تیری رحمت کے محتاج ہے. اے اللہ تو ہمارے ملک میں بارش نازل فرما. اے اللہ تو تمام مسلم ممالک میں بارش نازل فرما. اے اللہ تو ہمیں سیراب کر دے. اے اللہ تو ہمیں بارش سے سیراب کر دے. اے اللہ تمام تعریفیں تیرے لیے ہیں ان تمام نعمتوں کی وجہ سے جو تو نے ہم پر بارش کے شکل میں نازل فرمایا. اور اے اللہ لیکن ہم تو سے مزید کا سوال کرتے ہیں. اے اللہ تو بے نیاز ہے لہٰذا ہم تو سے مزید کا سوال کرتے ہیں. اے اللہ یقیناً تو بے نیاز ہے اور اسی لیے ہم تجھ سے اور زیادہ کا سوال کرتے ہیں. اے ذوال جلال والاکرام, اے زندہ و جاوید ذات. اللہ کے بندو, اللہ تعالی کو بہت زیادہ یاد کرو اور صبح و شام اس کو تسبیح بیان کرو.